تقرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسين ماه العادون ولا يودي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نات موجود ولا أجل ممنون فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته فوتدى بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير والسراج المنير حبيب العالمين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الحر الميامين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثاني عشر الإمام المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نهبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صلى الله عليه وسلم محمد وآل محمد. سورہ احزاب میں آیت نمبر 32 میں ارشاد ہوتا ہے من المومنین رجال، مومنین میں سے کچھ ایسے مردان خدا ہیں جو اللہ سے اپنے کیے ہوئے وعدہ کو پورا کرتے ہیں. فمنہم من قضا نحبہ، کچھ ایسے ہیں جو اپنا وعدہ پورا کر کے چلے گئے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ، اور کچھ ایسے ہیں جو اپنا وعدہ پورا کرنے کا انتظار کر رہے ہیں. وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا، اور کائنات بدل جائے وہ نہیں بدلیں گے. لِيَجْزِيَ اللَّهُ صَادِقِينَ صِدْقَهُ، تاکہ اللہ سچوں کو ان کی سچائی کا اجر عطا کر دے. ويعذب المنافقين، اور منافقین کو سزا دے. ان شاء اگر چاہے او یتوبا، یا توبہ، اللہ چاہے تو توبہ دے دے. یہ دو آیت ہیں جو میں نے اپنے اس ان مجالس کے لیے موضوع سخن قرار دیا. ایک بار آپ کے سامنے موضوع کا اعادہ کرتا ہوں، دہراتا ہوں، اور اس کے بعد جو میرے عرائض ہے، جو میرا ٹاپک ہے، جو میرا موضوع ہے، وہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. ایک سلوات سے سہارا دے. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرج. میرا موضوع ہے امام حسین علیہ السلام کے صحابی اور انصار کی خصوصیت، فضائل، کمالات، آپ جو چاہیں
الفاظ بدل کے کہہ سکتے ہیں. اتفاقاً اگر یہ سوال آپ سے کہوں کہ کون سی آیت اصحاب امام حسین کے بارے میں نازل ہوئی ہے, تھوڑا اور الفاظ اگر بدل کر لوں تو کون کون سی آیتیں نازل ہوئی ہیں اصحاب پیغمبر, ہم بات امام حسین علیہ السلام کی نہیں کر رہے, خود ایک کتاب ہمارے پاس لکھی گئی ہے جس میں یہ کہ کون سی آیتیں یا سورہ امام حسین سے تعلق رکھتی, وہ ایک الگ موضوع. میرا موضوع کیا ہے, انصار حسین کی فضیلت کیا ہے, ان کا کمال کیا ہے, ان کی خصوصیت کیا ہے, کن صفات کی بنا پر امام حسین علیہ السلام نے ان کے بارے میں یہ جملہ ارشاد فرما دیا کہ میرے صحابیوں سے بہتر نہ میرے بابا کو صحابی ملے, نہ ہی میرے نانا کو صحابی ملے, اور نہ ہی میرے بھائی کو صحابی ملے. تو اب ظاہر سی بات ہے امام کہہ رہے تین معصوموں کو وہ صحابی نہیں ملے جو مجھے ملے, تو اب کیا ہے ان میں جس کی بنا پر مولا کہہ رہے ہیں کہ نہ میرے نانا کو, نہ ہی میرے بابا کو, نہ ہی میرے بھائی کو. ہم اس کے بارے میں ہمارا موضوع یہی ہے. اب جو آیت میں نے پڑھی وہ آیت اگر آپ تاریخ اور تفسیر پڑھیں, اور بھی تفسیر اہل بیت علیہ السلام پڑھیں, اگر ایک تفسیریں آج جو ہے وہ کئی مشرب اور کئی ذوق کے حساب سے لکھی گئی, لیکن جو تفسیر اہل بیت علیہ السلام کی طرف سے آئی ہے اگر اس کو پڑھے تو یہ جو ہے آیت جو میں نے پڑھا سورہ احزاب کی, وہ آیت نازل ہوئی ہے احد کے میدان میں, یا جنگ احد کے بارے میں نازل ہوئی. جنگ احد آپ جانتے ہیں, جنگ احد جب ہوئی ہے تو یقینی بات ہے کہ جنگ احد جب ہوئی تو اس میں بہت ساری دشواریاں تھیں, بہت ساری تکلیف تھی. آپ اسے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب جنگ احد ہوئی تو کتنے لوگ رسول اللہ کے پاس رہ گئے اور کتنے میدان چھوڑ کر بھاگ گئے. ہو آپ اگر اس کو روایتوں میں جائیں تو باقاعدہ روایت میں ہے کہ یہ جو ہے بھاگنے والے کتنے زیادہ تھے اور ٹکنے والے کتنے زیادہ. میں نے ایک حدیث دیکھی اس میں مولا امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں فرمایا بھاگنے والے تو اکثریت میجورٹی تھی, رکنے والے صرف تین تھے. حتیٰ یہ تک بھی ہے کہ ابو دجالہ ہے جب چھوڑ کے لوگ جا رہے تھے رسول اللہ کو اور یہی ایک نقطے کی طرف, تو ابو دجالہ نے کہا آئے تو اللہ کے رسول نے کہا تم بھی چلے جاؤ, تم کیوں رک گئے ہو؟ تو پوچھا کہ میں رکا ہوں اور بھی لوگ ہیں. کہا علی کا حساب الگ ہے کیونکہ علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں, تو علی کا نفس میرا نفس ہے, تم کو بھی بھاگنا ہے تو بھاگ جاؤ. تو اب جب اس طرح کی سچویشن ہو تو امام کہہ رہے کہ جو ڈٹے رہنے والے تھے تین صحابی تھے, تین صحابی, ایک دان, ایک سلمان اور ایک ابو ذر. چلا میں امبار کا بھی نام نہیں ہوتا, میں نے کہا میں حدیث آپ کو سنا رہا ہوں. اب یہ بحث نہیں کر رہے یہاں پر کہ تاریخ میں, مطلب میں حدیث آپ کو بتا رہا ہوں, حدیث میں یہ جملہ آیا ہے. اب یہ جو ہے آئے پڑھیے, اب من المؤمنین رجال, سارے مومن نہیں, اور اللہ مومن کی بات کر رہا ہے, مسلمان کی بات نہیں کر رہا ہے. مسلمان میں بھی یہ نہیں بتا رہا, منافق کی بات نہیں کر رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہے من المؤمنین, مومنوں میں سے, مومنوں سے یعنی کچھ لوگوں کو باہر کر نکال دیا. تو کتنے مومن, اب یہ نہیں بتاتا قرآن کی کتنے مومن, یہ بتاتا ضرور ہے من المؤمنین, مومنین میں سے کیا ہے رجالون, کچھ مردان خدا ہے, ما صدقوا, جنہوں نے سچ ثابت کر دیا ہے, سچ ثابت کر دیا ہے, ما عاہد اللہ علیہ, اس چیز کو سچ ثابت کر دیا ہے
جس پر انہوں نے اللہ سے عہد اور پیمان کیا تھا. حضرت کتنا آیتیں, اب یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کہ کتنی آیتیں ہیں جس میں اللہ سے بندوں نے عہد کیا ہے. میں ایک آپ کو سناتا ہوں, یا بنی آدم یا بنی اسرائیل, یہ کئی بار قرآن میں استعمال ہوا, اے آدم کی اولاد, اے بنی اسرائیل, یعنی وہ بنی اسرائیل آ جاتے ہیں, انبیاء ہے بنی اسرائیل, جناب موسیٰ, داؤد, یعقوب, سب کو بنی اسرائیل کہا جاتا تھا. تو کہ یا بنی اسرائیل الم آحد علیکم, کیا تم سے اللہ نے یہ معاہدہ نہیں کیا ہے, اللہ تعبد اللہ کہ صرف عبادت اللہ کی کرو گے. اسی طرح آج دوسری آیت میں تھوڑا سا اور اسات ہے, یہاں پہ قوم کی بات سنی کر بنی اسرائیل, یا بنی آدم, اے آدم کی اولاد, الم آحد علیکم, کیا تم سے اللہ کا یہ عہد و پیمان نہیں ہے کہ تم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے. ٹھیک ہے, تو قرآن بہت ساری جگہوں پر یہ کہتا ہے کہ کوئی انسان ایسا نہیں ہے جس نے اللہ سے یہ معاہدہ نہ کیا ہو. کس کس چیز کا معاہدہ کیا ہے؟ میں نے کہا یہ ایک بہت بڑا موضوع ہے کہ کس کس چیز کا معاہدہ کیا ہے. اس میں ایک چیز جو بہت زیادہ اللہ قرآن میں کہتا ہے, وہ اللہ کی عبادت. دوسری کس چیز کیا ہے؟ دوسری چیز ہے رسالت. اللہ کہتا ہے کہ میں نے آدم کی اولاد سے عہد لیا ہے کہ جن نبیوں کو بھیجوں گا تم اس کی رسالت کا اقرار کرو. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھیں, اب میں آ جاؤں اس بات کی طرف کہ قرآن کہتا ہے من المؤمنین رجال, مؤمنین میں سے ایسے لوگ ہیں جو جنہوں نے کیا کیا ہے, صدقوا ما عاهد الله علیہ, انہوں نے سچ کر دکھایا ہے اس عہد و پیمان کو جو انہوں نے خدا سے کیا تھا. ہو من قضا نحبہ, ان میں کچھ لوگوں نے اللہ کے عہد و پیمان کے مطابق اپنی جان ان کے حوالے کر دی. ممبئی سے, اور کچھ ہے جو انتظار کر رہے ہیں, وما بدلو تبدیل. یہ اتنی ایسے, اب میں آ جاتا ہوں جلدی سے آ جاؤں, یہ بات بہت مقدمہ لمبا نہ ہو جائے ہمارا, چونکہ جو موضوع ہے میرا اس پہ میں جلدی جلدی کچھ باتیں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں. اور یہ بھی جان لیجئے کہ جب میں آ رہا تھا تو مجھ سے فون کر کے کہا گیا, ایسے صحابی کا ذکر نہ کیجیے گا جس کا بار بار نام سنتے ہیں, ایسے صحابی کا ذکر کیجیے گا جن کا نام کم ہی سنتے ہیں ہم. ٹھیک, تو میں بھی چاہتا ہوں کہ سچ یہ ہے کہ ایسے ٹاپک بھی بات کی جائے جو کم ہمارے وہاں پڑھایا جاتا ہے. اب یہ آیت میں نے کیوں سنائی آپ کو؟ مسئلہ یہ ہے کہ بھائی یہ آیت مولا حسین علیہ السلام نے اپنے ایک جو ہے ناصر کے سرانے پڑی ہے جب وہ میدان کربلا میں آ کر گر گیا. اور اس کا مطلب ہے کہ مولا اس کے سر پہ کھڑے ہیں, اس کے سرانے کھڑے ہیں, اور یہ آیت پڑھ رہا ہے من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علیہ. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے عہد و پیمان میں سے ایک عہد و پیمان یہ ہے کہ وقت کے ایمان کی نصرت کرو گے. یہ بھی عہد و پیمان ہے, ورنہ امام یہ عہد پڑھتے ہی نہیں تھے. امام نے عہد یہ پڑھا اس کی, اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے پڑھا, تو یہ امکان پایا جاتا ہے کہ اس زمانے میں جو وہ سپاہی تھا اس کے لیے, اس زمانے کے لوگوں کے لیے وہ یہ جو عہد و پیمان ہے. لیکن جنرلی جو آیتیں ہوتی ہیں وہ ہر زمانے میں ثابت آتی ہیں. میں نے کہا اسی آیت کا اگر آپ تفسیروں میں جائیں گے تو دیکھیں اس آیت کے سب سے مستاق, سب سے بڑا مستاق کس کو قرار دیا گیا ہے؟ خود پیغمبر فرماتے تھے جناب حمزہ کو, جناب جعفر طیار کو, من فزادہ بہو, جنہوں نے اپنا عہد و پیمان پورا کر دیا. کس نے پورا کیا؟ جناب حمزہ نے. اور شہادت پانی, آپ دیکھیے عہد میں جناب حمزہ شہید ہو گئے, موتا میں جناب جعفر طیار شہید ہو گئے. وہ اس کے بعد میں انتظر میں ایک ہی جملہ میں نے روایت کا آج ہی دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ عہد میں 80 زخم کا ہے. ٹھیک ہے, اور
مولائے کائنات بھی زخمی ہوئی، فتیلی بنے زخمی ہوئے، اور جب ٹانکے اس زمانے میں فتیلا کہا جاتا تھا باندھتے تھے تو ادھر سے ڈالتے تھے ادھر نکل جاتا تھا، اتنے زخم کاری تھے. اس وقت رسول اللہ نے ایک حدیث ارشاد فرمائی، کہا خدا کی قسم اس جنگ احد میں جو علی نے دفاع کیا ہے اسلام اور رسالت کا، اگر اس کے بدلے کچھ بھی دینا چاہے اللہ کا تو اس کے مقابل میں کم ہی ہے. اب یہ حدیث تو اللہ کا رسول ہی سمجھا سکتا تھا، کچھ بھی دینا چاہے تو کم ہی ہے. مولا تعالیٰ سامنے بیٹھے ہوئے تھے، فرمایا اے اللہ کے رسول میں تو ان لوگوں میں سے ہوں جو ایک بار رسالت کا اقرار کر لے تو انکار کرنے کی گنجائش نہیں ہوتی. اب تک جنہوں نے اسلام کا آپ کی رسالت کا انکار اقرار کیا تھا وہ تو ابھی مدینے میں آئے بھی نہیں ہے، اتنی دور بھاگ گئے ہیں کہ ان کو آنے میں کئی دن لگے گا. تو یہ میں انتظار، اس وقت رسول اللہ نے فرمایا میں انتظار سے مراد علی علیہ السلام نے پوچھا تھا کہ کیا مجھے شہادت نہیں ملی، فرمایا انتظار کرو تمہیں بھی شہادت ملے گی. تو اب روایت خود کہتی ہے کہ اس سے مراد کون ہے، جناب حمزہ اور جناب جعفر. دوسری طرف سے من انتظار سے مراد علی علیہ السلام نے، پھر امام حسین نے کیوں پڑھا، ہر ایک سمجھ کے بعد اس نے کیا پڑھا، کیوں پڑھا یہ، اور یہ ایک بار نہیں پڑھا امام نے، یہ آیت اس وقت پڑھی میں نے کہا کہ جب ایک مولا کا سپاہی کربلا کے میدان میں زمین پر گر چکا ہے امام کی نصرت کرتے ہوئے. اب یہ پہلا خود دلیل ہے کہ یہ آیت بھی اس کو شامل کرتی ہے. آگے بڑھ کے کہہ دیں کہ شاید اگر امامت کا دفاع کرتے ہوئے آئندہ بھی جو کوئی امام کی نصرت میں اپنے آپ کو اس حد تک ڈبو دے گا شاید مولا کی زبان سے پھر بھی یہی آیت سنائی دے. ہم تو نہیں جانتے نا، یہ تو امام ہے جو بتائے گا، اس لیے کہ امام تو مبالغے سے کام لیتا نہیں ہے نا. بس عزیز علی گرامی اتنی ہی لمبی بات کیا میں نے، اب آنا چاہتا ہوں. آپ انشاءاللہ جانتے ہوں گے بصرہ سے، بصرہ کربلا سے تقریباً 700 کلومیٹر دور، اور جب آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ جب امام 28 رجب کو وہاں سے مدینے سے کربلا کی طرف آئے تو آنے سے پہلے مکے میں 5 لوگوں کو خط لکھا جس میں 4 نے بہانے بازی کی، مگر ایک نے لکھ دیا کہ میں ابھی مصروف ہوں اور نصرت کے لیے نہیں آ سکتا، ایک نے شکایت کی حکومت سے جا کر. ایک ایسا تھا جس نے امام کو خط کے جواب میں لکھا کہ میں فوج آپ کے لیے جمع کر رہا ہوں، جیسے فوج تیار ہوگی اسی وقت لے کے نکل جاؤں گا. ایک نے لکھا کہ آپ صبر کریں اللہ صابروں کے ساتھ. دیکھیے یہ سب جو ہے کب ہو رہا ہے، ابھی مولا کربلا نہیں پہنچے، ابھی مکے پہنچے ہیں، اور مکے سے 5 سرداروں کو خط لکھا بصرہ سے، ٹھیک ہے، اور ان میں سے ایک بھی نہیں آیا جو جس نے اعلان کیا تھا کہ میں آ رہا ہوں فوج جمع کر رہا ہوں. تاریخ لکھتی ہے کہ جب فوج تیار ہوئی تو بصرہ میں خبر آ گئی کہ مولا کو شہید کر دیا، وہ لوگ بھی بصرہ سے باہر سے گئے. اب ایک سوال ہے بہت آپ کے سہن میں بھی، میرے نظر بھی آیا کہ مولا بصرہ والوں کو خط لکھ رہے ہو، دوسرے شہر میں یمن والوں کو لکھتے تھے جو آپ کے سب فیصد مولا کائنات کے جو چاہنے والے تھے ولایت والے تھے، بصرے میں تو تاریخ بصرہ بتاتی ہے کہ وہ عثمانی لوگ تھے. اس میں عثمانی کا مطلب کیا ہے، آپ جانتے ہیں جنگ جمل کی بنیاد بصرہ سے وہ شروع ہوئی، تو وہاں لکھنے کا مطلب کیا تھا. تو اس کا مورخین نے جواب دیا ہے، سب نے اپنی عقل سے گھوڑے دوڑائے، میں اس طرف نہیں جانا چاہتا ہوں، میں آنا چاہتا ہوں. لیکن اسی بصرے سے 6
جانسار امام حسین، خط ان کے نام میں لکھا گیا ہے. دیکھو کتنی ایسی بات، خط ان کے نام نہیں ہے لیکن وہ آ رہے کہاں؟ کربلا. اس میں سے ایک کا نام ہے، میرا نام سن کے نہیں چونکیے گا، نام تو نام کسی کا ہوتا ہے، یزید ابن لبیت یا سبیت. یزید ابن سبیت یا لبیت دونوں وارد ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جو ہے سقفی قبیلے کی ایک شاخ میں سے ہے، ٹھیک ہے. عبید سقفی اور کتنے عامل سقفی، سقفی بہت سارے لوگ ہیں، مختار سقفی، سعد سقفی، یہ سب اسی قبیلے کے کہیں نہ کہیں سے جڑے تھے. اس کے یزید ابن لبید کے 10 بیٹے تھے. خط جب بصرہ میں پوچھا کہ مولا نے خط لکھا ہے اور یہ لکھا ہے کہ بھائی میں امام برحق ہوں، اور اب تک ہم جو چپ رہے تھے، ہم نے خلافت کے لیے کوئی دعویٰ نہیں کیا تھا، اس لیے کہ ہم لمبا نہیں تھے، ایسا نہیں ہے، ہم صرف مسلمانوں میں انتشار نہ پھیلے، کوئی یہ نہ کہہ دے کہ یہ خالی حکومت کے لیے مسلمانوں کو لڑا رہے ہیں، اس لیے خاموش ہے. لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسلام کا فاتحہ پڑھا جا رہا ہے، تو سب سے زیادہ جو حقدار ہے وہ حسین ابن علی ہے. ایک سلوات پڑھیے محمد والے محمد صاحب. اللہ علیہ ہوں. اب میں نے کہا خط کا جواب، جب یہ خط پورے بصرہ میں گونجا نہ کہ مولا نے نصرت کے لیے بلایا ہے، تو یزید نے، یہ یزید نبیت نے 10 اپنے بچوں کو جمع کیا. کیا میں جا رہا ہوں کربلا، تم میں سے کون ہے جو مولا کی نصرت کے لیے میرے ساتھ آئے؟ 10 میں سے عبداللہ اور عبید اللہ نے کہا ہم آئیں گے آپ کے ساتھ. اور یہ جو ہے، یہ جو بات چیت ہوئی ہے، تاریخ میں لکھا ہے کہ یہ بات چیت ہوئی تو ایک شیعہ، پکی شیعہ جس کو ہمارے لیے ضروری ہے کہ اس کا نام لے، عامرہ، عورت کا نام تھا عامرہ، اور وہ بھی قبیلہ قیس سے تعلق رکھتی تھی، اتنی جری تھی کہ جہاں بڑے بڑے لوگ اپنے گھر میں کوئی میٹنگ نہیں کرنے دے رہے تھے، یہ سارے شیعوں کو بلا کر مولا کی نصرت کے لیے پلاننگ کرواتی تھی. جہاں مردوں کی ہمت جواب دے رہی تھی، اس شجاع عورت نے اہل بیت کے حق کا دفاع کرنے کے لیے اپنے گھر میں میٹنگ بلائی مشورے کے لیے. اور پھر جو اس نے بات چیت کی ہے، تاریخ کہتی ہے تینوں اسی بات چیت کا نتیجہ تھے. کون؟ یزید ابن نبیت، عبداللہ اس کا بیٹا، اور دوسرا بیٹا عبید اللہ. اچھا اب آپ آئیے ان کی زندگی پہ آپ نظر ڈالیے. ہو جانتے ہیں اس قبیلے نے جنگ جمل اور سفین میں 700 جوان اپنے قبیلے کے گوائے مولا کی نصرت نے، مولا علی کی نصرت. 700 جوان ان دو جنگوں میں شہادت انہوں نے پائی. یہ تینوں اسی قبیلے کے تھے. اس کا ایک مطلب ہوتا ہے، مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسی مائیں اس قبیلے میں تھیں جنہوں نے اپنی تربیت سے ان کو ایک ایسی پاکیزہ راہ دکھائی جس کی کوئی نظیر نہیں ملی، جن کا کوئی جواب نہیں ہے، ثانی نہیں ہے. اب تاریخ میں لکھا ہے کہ یہ تینوں بصرہ سے روانہ ہو گئے، بصرہ سے نکل کر اب روانہ ہوئے. یہ بھی ایک تاریخی جملہ ہے اسی ان تینوں کے حالات زندگی کے بارے میں، کہ جب نکل رہے تھے تو لوگوں نے کہا تو پتا ہے ابن زیاد گورنر ہے، اس وقت ابن زیاد گورنر تھا اس بصرے کا، اس نے ہی ابن زیاد نہیں اپنے بھائی عثمان ابن زیاد کو، دوسرا جب خود کوفے آیا تو اس سے ہی گورنر بنا ہے. اور جس کے ہاتھ خط بھیجا تھا اس کا امام حسین، اس کا نام سلیمان تھا، سلیمان زلزال زلزال مجھے وہ اس کے ابا کا نام نہیں یاد رہا لیکن پکا نام ہے اس کا سلیمان. اور ایک خط جو بھیجا تھا ابن زیاد کے سسرے کو بھی بھیجا تھا، تعجب نہیں ہوا امام نے ابن زیاد کے سسر کو خط. اس بدماش نے کیا کیا؟
ڈر کے مارے امام کے قاصد کو ابن زیاد کے حوالے کر دیا اور ابن زیاد نے مار دیا. یہ بھی تاریخ ہے، ابن زیاد نے قتل کر دیا. خیر اب اسے بحث صحیح ہے، اب اس سے بہت سارے اقدامات کیا، کوئی بسرا سے نکلنے نہ پائے، یہ نہ نکلنے پائے. اس کو جب ڈرایا تو اس نے کہا خدا کی قسم جو حسین کی نصرت کے لیے نکلنا چاہتا ہے اس کو کائنات میں کسی سے ڈر نہیں. رضا کیا چیز ہے؟ اگر ہوا کے دوست پر جانا ہوا تو بھی نصرت حسین کے لیے جاؤں. تو ایک صفت کیا کرتے ہیں امام کے ناصروں کی، اتنا ان کا دل اور ایمان مضبوط تھا کہ وہ جو ہے پوری اگر ان کے سامنے ایک فوج کھڑی ہو جاتی تو ان کا بھی وہ موڑ دیتے تھے. وہ اتنی ان کے اندر استقامت اور پائیداری تھی، مضبوط ارادے، پکے ارادے. اچھا اب یہ تیروں نکل گئے اور تاریخ کہتی ہے کہ پہنچے مکہ، مجھے مولا وہاں سے نکلنا چاہ رہے تھے. مکہ میں اوتا، جو تاریخ میں لکھا ہے مکہ میں اوتا آج بھی ہے، مکے سے تھوڑا فاصلے پہ قریب مکہ اوتا نام جگہ کی، وہاں امام پہنچے تھے. یہ تینوں باپ اور دو بیٹے پہنچے وہاں. ہو یہ جملہ کہہ دوں یار، اور آپ ہمارا نام سے بہت اختلاف نہیں ہے. اگر یزید بھی نام ہو تو ہم علیہ السلام کہنے کو تیار ہے، اگر حسین کا سپاہی ہو، اور اگر دشمن اہل بیت ہو تو لعنت اللہ بھی کہنے کو تیار ہے. تو نام مسئلہ نہیں ہے، اور اسے یہ بھی پتا تھا کہ بھائی اس زمانے میں بھی نام کے بارے میں بہت حساسیت نہیں پائی جائے. یہ پائی جائے گی جانتے کب سے؟ یہ بنی امیہ کے حکومت میں ہے. بنی امیہ نے اتنی حد تک حسن حسین نام رکھنے کی مخالفت کی کہ کوئی ڈر کے مارے نام نہیں لکھتا. ٹھیک ہے، لیکن یہی اسی لیے شیعوں کے اندر بھی ہوا کہ بھائی یہ نہیں رکھنے دیتے. آج ہمارا جہاد ہے کہ حسن حسین نام ہی رکھے تاکہ پتا تو چلے گا میں نے بہت چاہنے والے. تو یہ جو چیز حساسیت پیدا ہوئی ہے ایک تاریخی وقت میں ہوئی ہے، اس کے پہلے یہ بات نہیں تھی. خیر اب یہ جو مجھے سنانا تھا کہ عجب ہے جب یہ جب پہنچے یہ تینوں اپتا جگہ پر اور مولا کو پتا چلا کہ یزید آیا ہے، تو روایت کہتی ہے امام نے انتظام نہیں کیا جہاں خود تھے کہ اب مجھے اس کے استقبال کے لیے جانا. ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، نصرت امام کے لیے نکلے تو اس قدر عظمت کے ساتھ نکلے کہ امام آنے سے پہلے خود اس کا انتظار کرے. ایک سلوات پڑھی ہے محمد والے محمد کا، اب تاریخ کے مولا نے سنا کہ یزید آیا ہے وہاں سے بکرا سے گھوڑے پہ بیٹھے، پوچھا کہاں ہے، پتہ ہے کہ یہ اب تک مقام پہ پہنچا ہے. امام وہاں گئے تو بتایا مولا وہ تو آپ کے آپ سے ملا کے گھر گیا ہے مکے میں، آپ ادھر آئے ہو وہ آپ کے گھر پہ گئے. تو ٹھیک ہے ہم چلے جاتے ہیں. امام ادھر سے پلٹے، یہ امام کے پہلے گھر میں آ چکا تھا. جب آیا امام ادھر سے آئے تو یہ بیٹھا انتظار کر رہا تھا. جب امام آئے تو فرمایا کہ سلام، لالچی والے بھی سلام کلام کیا اسے، السلام علیکم میں رسول اللہ، اللہ کے رسول آپ پر ہمارا سلام ہو. اور جب ملے تو ایک قرآن کی آیت پڑھی، کتنی عجیب بات ہے، فرمایا قل بفضل اللہ و برحمتہ فبذلک فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون. اے انسانوں اگر خوش ہونا ہے نا تو اللہ کے اس فضل پہ خوش ہو جاؤ. کون سا فضل ہے؟ آج روایتیں کہتی ہیں فضل سے مراد محمد ہے اور رحمت سے مراد علی علیہ السلام. تو آپ دیکھیں کہتے ہیں کہ خود آئے قرآن ہے یہ، کہ اگر خوش ہونا ہے تو خوش کیسے ہو جاؤ؟ اللہ کے فضل پر اور اللہ کی رحمت سے خوش ہو جاؤ. اور اس کے بعد جو ہے فبذلک فلیفرحوا، اس دو عظیم نعمتوں میں خوش ہو. کس لیے خوش ہو؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ خوشی کائنات کی ہر چیز سے زیادہ فضیلت رکھتی ہے. کتنا فضیلت رکھتی ہے؟ امام فرماتے ہیں یہ دنیا کی ہر چیز سے جو انسان جمع کرتا ہے ان سب پر بھاری ہے. ہو آ جاؤ میں عزیزانی گرامی، یہ آیت
دو آیتیں میں نے آپ کو سنائی جو دونوں امام حسین نے پڑھ کے سنائی, کس کے لیے؟ اپنے انصار کے لیے. ایک وہ کہ بصرہ سے آیا تو فرمایا کہ یہ خوشی کا مقام ہے کہ انسان جب گھر سے نکلے تو یہ نیت کر کے نکلے, پاکیزہ نیت کر کے نکلے کہ میں حسین کی نصرت کو جا رہا ہوں. عزیز علی گرامی, الفاظ اگر بدل دے تو یہی میدان جانتے ہیں کہ ایک بات یہی چاہیے تو یاد آئی, میں آپ کو سنا دیتا ہوں. دیکھیے پیغمبر کی جو حدیثیں ہیں نا, اس میں ایک خصوصیت ہے اور جامعیت. جامعیت کا مطلب کیا ہے؟ ان کے پاس اتنا وژن تھا. میں نے کل وہ آیت پڑھی تھی, پھر سے آج پڑھ دیتا ہوں. مجعلنا امتا یهدون بامرنا, اے لوگوں یاد رکھنا, ہم نے جن کو امام بنایا ہے رسول سے لے کر چودہ معصوم تھا, چودہ معصوم خود بھی اس میں آئے گئے, چودہ کے چارگاہ کو ایسا بنایا ہے کائنات جتنا بھی ترقی کر لے ان کے پیچھے ہوگی, یہ آگے ہوں گے. اب کسی کو ماڈرن بننا ہے نا, ہمارے وہاں سب کو شوق ہے کہ ماڈرن کہلائے, تو ایک ہی طریقہ ماڈرن بننے کا, اپنے آپ کو امام کے پیچھے پیچھے کر لو, ماڈرن بنتے چلے جاؤ گے. اور اگر سوچتے ہو کہ امام کو چھوڑ کے ماڈرن ہو سکتے ہو جائیں گے تو جہنمی تو بن سکتے ہو, ماڈرن نہیں بن سکتے ہو. یاد رکھیے, کوئی ایک بھی کسی میں بھی طاقت نہیں ہے کہ اگر وہ چاہتا ہے کہ امام کو چھوڑ کر ماڈرن بن جائے, ترقی یافتہ بن جائے, پاسبل نہیں ہے. اگر پاسبل ہے تو صرف امام کے پیچھے. ٹھیک ہے, اب وہ حدیث کا جو تم کہنا چاہتا تھا, آ جاتا ہوں عزیز علی گرامی, کہ آپ اندازہ کیجئے کہ یہ جو صحابی تینوں تھے کس قدر عظمت کے حامل تھے کہ مولا امام زمانہ علیہ السلام نے صلی اللہ علیہ وسلم زیارت ناہیہ میں تینوں کا نام لیا. آپ دیکھو کتنی عجیب بات ہے, ہمارا دل صبح شام کہتا ہے کہ ہم مولا کو سلام کریں. آج یہ سلام کرنے کی فضیلت, آپ کہتے ہیں امام صاحب فرماتے ہیں رات کو اگر 12 بجے بھی اٹھو تو یہ کہو السلام علیکم یا باب اللہ, صلی اللہ علیہ یا باب اللہ, ہے نا؟ اور اس صلی اللہ علیہ کے کہہ کے تم کیا ہو جاؤ گے؟ تم اس طرح بن جاؤ گے جیسے کربلا میں امام حسین کے ساتھ جہاد کر رہے ہو. کتنی عجیب بات ہے نا, ایک سلام کر کے رات کو اٹھ کے خالی نیت تمہاری ہو, تم نے کوئی تلوار نہیں چلائی, تم نے کوئی زحمت نہیں سفر کو اٹھائی, نہ ہی کوئی تیر کھایا ہے, تم صرف یہ کہہ کے نیت سے اپنی ان کے ساتھ شریک ہو سکتے ہو, ہے نا؟ یہ امام کا قول ہے. اب آج ہر انسان کی تمنا ہے کہ ہم کربلا جائیں, حسین ہی بنے. ہم لبے کیا حسین کہتے ہیں, نو ڈاؤٹ کہ یہ جو ہے ایک ایسا نعرہ ہے. اور آج ایک عجب چیز دیکھی میں نے کہ یا لسارات حسین, سب سے پہلے یہ نعرہ لگانے والی بکر ابن وائل قبیلے کی ایک عورت ہے. ایک عورت جس نے جب خیمے جل رہے تھے, تھی تو کہاں, عمر سعد کے فوج میں, لیکن جب خیمے کی طرف یہ ملون بڑھے تلوار نکل کر آ کے سامنے کھڑی ہو گئی. کہا بے غیرت ہو, اگر تم میں غیرت نہیں ہے تو میں جس کا کلمہ پڑھتی ہوں اس سے مجھے غیرت دی ہے, زہرا زادیوں کے خیمے کی طرف تم میری زندگی میں ہاتھ نہیں لگا سکتے ہو. یہ نعرہ لے کے پھر اپنے قبیلے کے لوگوں کو متوجہ کیا. دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں, نیت انسان کی, آج اس کا نام عمر سعد کی فوج میں ہونے کے بعد جب مولا شہید ہو گئے اس کے باوجود آج انصار حسین نے نام لکھوا لیا. نہیں, کس لیے؟ کہ جب کوئی مددگار نہیں ہے آل رسول کی مدد کے لیے, ایک عورت تلوار لے کے کھڑی ہو گئی. اس کی طاقت نے یہ نہیں, دیکھیں اس کی طاقت ہی نہیں کو بچا سکے, خیمے کھڑی تو ہوئی نہیں. یہ وہ فضیلت ہے جس فضیلت کو دیکھ کر ہم نے کہا ساری کائنات حسین کو اور آل رسول کو سلام کرتی ہے اور حسین کا فرزند ان کو سلام کرتا ہے. اچھا نہیں ہے, یہ ان کی فضیلت کے لیے بس کافی ہے کہ وقت کا امام کون, وقت کا امام جس کی جو ہے جس کا انتظار
آدم سے لے کر خاتم تک اور خاتم سے لے کے 11 اماموں نے کیا ہے، حتیٰ جناب زہرا نے کیا ہے، وہ امام ان کو سلام کر رہا ہے، تینوں کا نام لے کے السلام علیکم، السلام علی الیزید ابن لبیک یا سبیک وعلی ابن عبداللہ عبید اللہ، اجازت الہیہ میں جانتے ہیں کہ فضیلت یہی ہے، یہ وہ امامت کے روشن ستارے تھے جنہوں نے اپنی جان تو دے دی لیکن جان دے کر امامت سے وہ تمغہ حاصل کر لیا جو بڑے بڑے ایماندار جو ہے ظاہری طور پر پیچھے رہ گئے اور یہ آگے چلے گئے. ہو کہ کیوں ہوا چاہتے ہیں اس کی ایک بنیاد، اللہ قرآن میں کہتا ہے جو آدمی آپ ابھی انشاءاللہ کل یہ بات سناؤں گا میں آپ کو کہ قرآن میں جنگ احد کے بارے میں بہت ساری آیتیں ہیں، یہ آیت وما محمد الا رسول، محمد صرف رسول ہے، اور اے لوگوں جان لو کیا میرا محمد اگر مر جائے یا قتل ہو جائے انقلبتم علی اعقابکم، کیا تم اپنے جو یہ اسلام چھوڑ کر پلٹ جاؤ گے، اور جو پلٹ جائے وہ رسول کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، اپنی قسمت برباد کر دے گا. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے وہاں ایک حسینی صفات کا کربلا والوں کا ذکر ہوا، عجب نہیں ہے آپ دنگے ہو دیکھو، اور وہاں پر ایک آیت میں اللہ نے حسینی انصار کا ذکر کیا. آج روایتیں کہتی ہیں یہ اس سے مراد وہ ہے، اور دلیل کیا ہے آپ دیکھیے، سلام آپ پڑھیے، جب شہدا کو سلام کیا اماموں نے السلام علیکم ایھا الربانیون، یہ سلام آپ دیکھ لیجیے، زارت کا حصہ ہے، آج یہ زارت کا حصہ قرآن سے لیا گیا، اس آیت سے لیا گیا، قائم بن نبی قاتل ماہ ربیون، یہ اسی آیت وہاں سے. تو اللہ نے یہ امام حسین کے انصار کو دنیا کے گوشہ اور کنار سے جمع کیا، کیوں؟ اس لیے کہ ان کی پاکیزہ ماؤں کے دودھ میں وہ تاثیر تھی، ان کی محبت اہل بیت تھی جس دامن سے وہ اتنے بڑے ہوئے، اور اللہ نے انہیں نصرت حسین کے لیے چن لیا. ایک سلوات پڑھی ہے محمد وال محمد، آج میں نے آپ کے سامنے بسرا کا ذکر کیا ہے، اور یاد رکھیے گا یزید ابن نبیت یا سبیت اور ان کے دو بیٹے عبداللہ اور عبید اللہ، یہ آئے تھے بسرا سے، اور کس وقت آئے؟ جب سارے کے سارے لوگ درد سے منہ چھپا رہے ہیں، اس وقت آئے مولا کی نصرت سے لیے، اور کربلا میں ایک عجب جملہ ملتا ہے، یہ مکے سے آئے، جانتے مکے سے آئے کیوں؟ ان کی اہمیت زیادہ ہے، یہ جملہ سن لو، جب مکے سے مولا نکل رہے تھے تو بہت سارے ہزاروں لوگ تھے، ہزاروں لوگ امام کے ساتھ. اب امام خود مکے سے باہر نکلے تو مقام رحبہ پر ایک خطبہ دیا، یہ جملہ وہاں فرمایا، من کان منکم باطن النبوت ہی فلیتقدم، جو اپنا خون دینا چاہتا ہے وہ آئے ہمارے ساتھ کربلا، جو اپنی جان دینا چاہتا ہے اپنی ہمارے ساتھ وہ آئے کربلا، اور جو مال غریبت لوٹنے آیا چاہتا ہے وہ یہیں سے واپس چلا جائے. اس لیے کہ یہ جو جنگ ہونے والی ہے اس کی بیس یہ ہے کہ اسلام کو خون کی ضرورت ہے، اسلام کو پیاس لگی ہے. اور عجب جملہ امام ہی کا ہے، فرمایا خدا کی قسم دو ہی طریقے سے اسلام صدیوں تک نہیں قیامت تک باقی رہ سکتا ہے، ایک یہ ہے کہ میں حکومت کروں، دوسرا یہ ہے کہ میں شہادت پیش کروں، میرے خون کی تاثیر ان کے دلوں میں جوش بھر دے جو قیامت تک ان کو صراط مستقیم پہ چلاتا ہوں. یہ مولا نے وہاں ہی کہا. اب لوگ مجمع چھٹ گئے جن کو خون نہیں دے رہا تھا، اب یہ تینوں وہی تھے امام کے ساتھ. آپ دیکھیے اب ان کا مطلب کیا ہے، ایک ایک قدم پہ جا رہے ہیں تو اس لیے نہیں جا رہے ہیں کہ مجھے دنیا کی کوئی چیز ملے گی، وہ پتا ہے انہیں
ہر ہر قدم پہ جا رہے ہیں موت سے نزدیک ہو رہے ہیں. دیکھیے ایک بار موت اچانک آ جائے, ایک بار میں جان بوجھ کر اہمیت اور ویلو اور اقدار کو دیکھ کر مولا کی نصرت کے لیے سرک جاؤں. کیوں کہ اس لیے کہ میری جان کیا چیز ہے, میری عزت کیا چیز ہے, میرا مال کیا چیز ہے, جو کچھ ہے امام وقت ہے. اگر امام وقت مرکز اور قبلہ عالم اللہ نے قرار دیا ہے, میرا کام اس کے پیچھے پیچھے چلنا, تو اگر کچھ ہے تو امام ہے, اور میں کچھ بھی نہ میری فکر کچھ ہے, نہ میری ذات کچھ ہے, نہ میری عزت کچھ ہے, نہ میرا مال کچھ ہے, جو کچھ ہے امام وقت ہے. یہ چیز جب وجود میں آئے گی تو یزید ابن لبیت بنے گا. عزیز علی گرامی یہ ان کی منزل ہے. اب کربلا میں آئے, تاریخ میں عجب جملہ لکھا, یہ تینوں پہلے حملے میں دو بیٹے شہید ہوئے. جب پہلی صبح میں حملہ کیا اور ملعونوں نے ایک ساتھ کئی ہزار تیر چلائے تو امام کی فوج سامنے سپر بن کے کھڑی ہوئی, تو یہ عبداللہ اور عبید اللہ شہید ہوئے. باپ نے ان دونوں جوان بچوں کا لاشا اٹھایا. ایک جملہ کہہ دوں, کربلا اس سرزمین کا نام ہے جہاں امام کے لیے جوان کی لاش باپ اٹھاتا ہے. عزیزان گرامی یہ ان کا مرتبہ, یہ ہے جو خدا کی نگاہوں میں, اللہ کی نگاہوں میں اتنا بڑا ان کو بنا دیا کہ قیامت تک آ جائے گی کربلا باقی رہے گی. یہ وہی نہیں کہا گیا اماموں نے کہ کربلا اب کبھی ختم نہیں ہوگی جب تک قیامت نہ آ جائے, اور قیامت آئے گی تو زمین کربلا کو اللہ اٹھا لے گا. اسی طرح یہ مرتبہ کہاں سے آیا, آج میرے اور آپ کے پیر لرزنے لگیں گے. سچ یہ ہے, میں کوئی تکلف نہیں کروں, میں خود بھی اور آپ بھی سب جانتے ہیں ہمارا ایمان کتنا مضبوط ہے. ہم ان کے پیروں کی خاک بھی نہیں ہیں. سچ پوچھے تو جو انہوں نے کر دکھایا ہے ہم سوچ رہے ہیں, ابھی قدم نہیں بڑھایا ہم نے, اس لیے کہ اس کی طرف قدم بڑھانے کے لیے جان ہی نہیں, ہر چیز قربان کرنے کی, فکر قربان کرنے کی طاقت ہونا چاہیے, خواہش قربان کر. میں نے کل آپ کے سامنے پڑھا کہ امام حسین کے لیے فرمایا اگر کوئی حسینی بننا چاہتا ہے تو آنکھوں کا دیکھنا بھی حسینی ہونا چاہیے, کانوں کا سننا بھی حسینی ہونا چاہیے, دل میں جو جذبہ ہے نا, جو خواہش ہے نا, وہ بھی حسینی ہونا چاہیے. پھر اپنا کوئی نظریہ نہیں ہونا چاہیے, جو کچھ نظریہ ہوگا وہ حسین کا نظریہ ہوگا, جو کچھ خواہش ہوگی مولا کی خواہش ہوگی. اگر یہ پانچ صفت ہوئی تو ہم حسینی بن سکیں. انصار حسین نے یہ کر دکھایا. عزیزان گرامی اب یہ پہلے مرحلے میں دونوں بچے تو شہید ہو, اور باپ نے ان کا جنازہ اٹھایا. تاریخ کہتی ہے پھر یہ یزید آیا, مولا مجھے بھی اجازت ہو. مولا میں بھی تو جاؤں آپ کے لیے نصرت کروں. فرمایا آج تو قربانی کا دن ہے, ہر ایک کو جانا ہے, جاؤ. یہ آیا میدان میں. یہ جب میدان میں آیا تو اس سے مبارزہ طلب کیا, اجتے مبارزہ ون بائی ون کی جنگ. یہ آیا میدان میں اور ہے کوئی مرد, آؤ میرے سامنے آؤ. اتنی کتنی دلیری بھی تھی آپ دیکھیے انصار حسین میں. آج جب تاریخ دانا جو ہے, جو مورخ ہے, جو کربلا پڑھتے ہیں نا, ان کی عقل حیران ہو جاتی. 72 میں صبح سے جنگ لے کے عصر عاشور تک کتنے کے مقابل میں 30,000 سے لے کے لاکھوں تک بھی لکھا ہے تاریخ میں ان کے سامنے دے رہے. کیوں کہ اس لیے میں نے ایک جگہ دیکھا تو میرے ساتھ کہتا تھا خدا کی قسم ہم تو ڈر کے کانپتے تھے, حسینی انصار موت پہ جھپٹتے تھے اور ہر انسان ان کو دیکھ کے بھاگتا تھا, وہ اپنی جان بچانا چاہتے. یہ تھے کہ جہاں اسرائیل بھی کھڑے تکتے رہتے تھے کہ ان کی موت یہ ہمیں بھی آ کے دکھا رہے. اور جب مبارزہ طلب کیا اور کوئی نہیں آنے کو تیار ہو, تاریخ نہیں کا کوئی آنے کو تیار نہیں, تو اس نے حملہ کیا. اب جاجو تو نہیں آ رہے تو حملہ کیا, اور جب گرا تو مولا سرحدے پہنچے. آپ دیکھو کتنی عجیب بات ہے, مولا نے یہ آیت پہلے پڑھ دیا تھا, قل بفضل اللہ ورحمتہ فبذلک فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون.
اگر تمہیں خوشی ہے تو خوشی یہ ہے جو محمد اور علی کے ذریعے سے ملے, جو اماموں کے ذریعے سے ملے, اور یہ خوشی ہر اس چیز سے بہتر ہے جو دنیا میں کوئی انسان اکٹھا کر سکتا ہو. شہادت حاصل کر لیا. آج مولا کا کلام ان کو ہے, میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, مولا کتنے قدردان ہو اپنے چاہنے والوں کے لیے, تمہاری نگاہوں میں ان کی کتنی عظمت ہے کہ یہی نہیں ان کی لاش کر دی گئے, ان کے لیے آنسو بھی بہائے اور ان کی لاش کو اٹھا کر بھی لائے. آپ کبھی سوچے, آج ہم سوچتے ہیں ہمارا جنازہ لوگ اٹھا لیں تو بہت مہربانی ہے, لیکن جس کے جنازے کو اٹھانے کے لیے وقت کا امام ہو, کیا کوئی انسان سوچ سکتا ہے تو کتنے پاکیزہ رہے ہوں گے, اور کئی ان کی محبت تھی آل رسول سے کہ جب صبح عاشور یا عصر عاشور یا شب عاشور بی بی زینب نے فرمایا بھیا ان کو آزما لیا ہے, کہیں ایسا تو نہیں ہے چھوڑ کے چلے گا. تاریخ نے لکھا ہے ایک صحابی نے سنا تھا, اس سے آ کر اصحاب کے پہلے نے کہا تمہیں پتا ہے شہزادی نے ایک بھائی سے بات کہی ہم سے نہیں, کہ کیا کہا ہے, کہ شہزادی کہتے بھیا اپنے جانے داروں کو آزما لیا ہے, تمہاری غیرت سے تم پر وائے ہو, جس کے لیے زینب کو ڈر لگتا ہو کہ کہیں چھوڑ کے نہ چلے جائے, تمہیں کیا ہوا حسین کی نصرت کرنا چاہتے ہو, بی بی کو یقین نہیں دلا سکے ہو. تاریخ کہتی ہے ان جو انصار نے اپنی تلوار کے غلاف توڑ دیے, نیزہ نکال لیے اور اس خیمے کے پاس آ کے کھڑے ہو گئے, شہزادی ہم آئے ہیں زہرا کے لال کا دفاع کرنے, شہزادی ہم آئے اپنے خون سے آل رسول کے پسینے کی جگہ بہانے کے لیے, اگر آپ کہہ دیں بی بی آپ کہہ دیں ہم اپنی تلوار سے اپنی گردن کاٹنے کو تیار ہیں, بی بی آپ ہم پہ شک نہ کریں. تاریخ نے لکھا ہے بی بی نے دعائیں دی, بی بی نے یہ سن کر ان کو دعائیں دی, جس کے پیچھے زینب کی دعا ہو, جس کے پیچھے زہرا کی دعا ہو, ان کے مرتبے کو کون سمجھ سکتا ہے. عزیز علی گرامی, آج کی تاریخیں وہ تاریخیں ہیں کہ میں تاریخ کا میں نے خود نہیں پڑھا ہے, میں نے اپنے بزرگ داخلوں سے سنا ہے کہ جب یہ 11 محرم کو کربلا سے کوفہ پہنچا ہے نا, یا 12 محرم کو کوفہ پہنچا ہے نا, تو کسی نے اعلان کیا آؤ زہرا زادیوں کا تماشا کر لو, آؤ تو اس کا تماشا کر لو جو اس شہر کی شہزادی رہ چکی ہے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں بی بی زینب کے دل سے کیا گزری ہوگی جب اس شہر سے آئی, جس شہر میں میں نے یہ مقتل کی روایت دیکھی, جب مولا کا زمانہ تھا, یہ مولا کا جو زمانہ تھا, امام حسین امام حسن مدینے سے دہلی کو لینے گئے تھے اور جب کوفہ پہنچے تھے تو تھوڑا سا دن باقی تھا, امام اپنا قافلہ لے کے کوفہ سے باہر رکے, ایک پیغام بھیجا بابا کے نام, بابا آپ چاہیں تو آپ ابھی آ جائیں دن کے اجالے میں آ جائیں, اور اگر آپ چاہیں تو ہم رات کا انتظار کریں. فرمایا نہیں میرے لال, میری بیٹی زینب ہے, تو شہر میں آئے تو رات کی تاریخی میں آئے. آپ اندازہ کریں جس کا مولا کو اپنی بیٹی کا اتنا خیال ہو, جب اسی شہر میں لائی جائے اور کوئی ملون اعلان کر رہا ہو, شہزادی کے دل سے کیا گزرے ہوگی میں نہیں جانتا ہوں, لیکن بی بی نے اس کے بعد جو کیا ہے ان سب کے سروں کو جھکا دیا ہے. تاریخ کہتی ہے نہیں, ارے دلیف جو ہے زہیر کی بیوی تھی, اس نے سنا تو اس نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے, زہیر نے مجھ سے خود کہا تھا دلیف تم چلی جاؤ کوفہ, کوفہ چلی جاؤ, اس لیے کہ عربوں کا طریقہ یہ ہے کہ جب اس کے شوہر کو مار دیا جاتا ہے تو اس کے گھر والوں کو قید کر لیتے ہیں, میں نہیں کہتا ہوں کہ تمہیں یہ اسیر بنا لے, تو دلیف نے پلٹ کے کہا تھا, یا دلیف نے جملہ پلٹ کے کہا تھا زہیر تم کو کیا ہو گیا ہے, تم میری اتنی فکر کر رہے ہو, یہ زہرا زادیوں کی فکر نہیں کر رہے ہو, کیا تمہیں ہوا کیا ہے, اگر تم کہہ رہے ہو میں چلی جاؤں تو مجھ سے پہلے تو مولا کو لانا نہیں چاہیے تھا, مولا کیوں لے کر آئے. زہیر نے ایک اصل جملہ کہا, تجھے پتا نہیں ہے دلیف وہ زہرا زادیہ ہے,
وہ پیغمبر کی اولاد ہے، کوئی ان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھے گا، لیکن تو اپنے آپ کو ان سے کیسے ملا سکتی ہے؟ تو جانتی کیسے ہے کہ تیرا مرتبہ ان کے خاک کے برابر ہے؟ اس لیے تو چلے گا ان کے ساتھ، تو اپنا قیاس نہ کر۔ یہ کہتی ہے جب مجھے یہ اعلان ہوا تو مجھے یقین نہیں آیا، میں چھت پہ گئی، زہیر کا سر دیکھا، فوراً سجدے میں سر کی گرا دیا، اے اللہ میرے شوہر کو تو نے توفیق دی اپنے باپ کے لیے کام آ گئے۔ وہ جلدی سے نیچے اتری، کہا اپنے غلام کو بلایا، غلام کو بلانے کا بہت کہا، دیش تو میرا غلام ہے، زہیر تیرے کربلا میں شہید ہو گئے ہیں، ان کا لاشا ان بلونوں نے دفن نہیں کیا ہوگا، تو تو جا، آلے رسول کو تو دفن کرنے والے بہت سارے لوگ ہوں گے لیکن زہیر کو شاید دفن نہ کیا ہو، تو کربلا جا، میرے شوہر کی لاش تو ڈھونڈ کے دفن کر دے، یہ کفن لے کے جا، اور اگر تو یہ کام کر کے آئے گا تو تجھے میں انعام دوں گی، تجھے انعام میں آزاد کر دوں گی۔ اس نے کہا اچھا ملکن آپ کفن لائیے۔ اس نے کفن لیا اور روانہ ہو گیا۔ کہا کربلا گیا، اب یہ صبح سے شام تک انتظار کرتی ہے کہ میری ذمہ داری ہے اپنے شوہر کو مٹی کے حوالے کر دوں، دفن کر دوں، قبر کے حوالے کر دوں، کہتی انتظار کرتی رہی۔ اب جب مجھے کربلا سے کوئی خبر نہ آئی اور چند دنوں کے بعد دقل باب ہوا، تو میرا دل کہا کہ میرا یہ غلام میرے شوہر کو دفن کر کے آیا ہوگا۔ دروازہ کھولا، دیکھا غلام سر جھکائے کھڑا ہے، کہا جلدی سے میں نے پوچھا، بتا کربلا میں تم نے زہیر کو دفن کر دیا؟ کہا نہیں بی بی، میں نے دفن نہیں کیا۔ کہا کیوں دفن نہیں کیا؟ کیا ان کا لاشا نہیں ملا؟ کہا نہیں بی بی، لاشا تو ملا، پھر بھی دفن نہیں کیا۔ کہا دیکھ، میں نے تجھ سے پہلے کہا تھا اگر دفن کر کے آئے گا تو تجھے آزاد کروں گی، اگر تو نے دفن نہیں کیا تو میں تجھے آزاد نہیں کروں گی، تو نے میرے حکم کی اطاعت نہیں کی۔ اس نے سر جھکایا، ایک کفن نکالا جو کفن لے کر گیا تھا، کہا بی بی یہ کفن تم نے ایک ہی مجھے دیا تھا، میں لے کر واپس آیا ہوں۔ کہا کیوں لے کر آیا ہے واپس؟ کہا بی بی ارے جب کربلا میں پہنچا، ارے بندہ رسول آلے رسول کے جنازے کو دیکھا، بی بی میری غیر ابھی ہمارا لگی کہ سہیل کو دفن کر دوں اور سہرا کا لال کربلا کے میدان میں دو گوروں کا بن پڑا رہے۔ کہا اس نے پلٹ کے کہا، ارے مولا کو تو دفن کر دیتا۔ کہا بی بی میں نے کوشش کی لیکن مولا کی لاش میں پہچان نہ سکا، میں نے سوچا یہ کفن دوں بھی تو کس کو دوں، اس لیے میں کفن لے کر بربلا سے کوفہ آ گیا اور کسی کو دفن نہ کر۔ علی لعنة اللہ علی القوم الظالمین، سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، إلهي بحق زهرة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بأبد ما حد به علمك، اے اللہ تجھے مولا امام حسین کا واسطہ، ہماری عزاداری کو قبول فرما، اے اللہ ہم سب کو عزاداروں میں شمار فرما، اے میرے معبود ہمارے آنسوؤں کو بی بی کے رومال میں جگہ عطا فرما، اے میرے معبود ہمارے مولا ہمارے آقا کے ظہور میں تعجیل فرما، زمین کو آقا کے ظہور کے لیے آبادہ فرما، ہم سب کو آقا کے حقیقی غلاموں میں شمار فرما، اے میرے معبود مومنین جہاں بھی ہوں ان کو مولا کے صدقے میں ان کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو بے گھر انہیں گھر عطا فرما، جو بے اولاد انہیں اولاد نرینہ عطا فرما، اے اللہ مومنین کے تمام مومنین کے روزی میں اضافہ فرما، اے اللہ ان کو دنیاوی اخروی پریشانیوں سے محفوظ فرما، اے میرے معبود تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ، ہمارے مریضوں کو شفا عاجل و کامل عطا فرما، ہماری اموات پر اپنی رحمت و مغفرت نازل فرما، ان کے درجات کو بلند سے بلندتر فرما، اے اللہ انہیں جوار امام جگہ عطا فرما، اے اللہ اس دنیا میں ہمیں نور آل محمد، محبت آل محمد، ہدایت آل محمد اور آخرت میں شفاعت آل محمد نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔